مخدوم شیعہ محمود حسین قریشی صاحب، عزت کے لائق حضرت مخدوم زادہ حضرت زین حسین قریشی صاحب، عزتوں کے لائق محترم و مکرم جناب محمد راول صاحب، قابل عزت احترام جناب میاں جمیل صاحب، اور اس انتظار میں موجود میری جماعت اہل سنت کے قائد محترم و مکرم جناب فاروق خان سعیدی صاحب، محترم جناب ڈاکٹر محمد صدیق خان صاحب، اور دیگر تمام احباب اور میرے اسلامی روحانی بھائیوں اور بہنوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج دو باتیں کرنی ہیں، توجہ ہے یا نہیں؟ دو باتیں کرنی ہیں. ایک تو یہ کہ اللہ کے ولی درس کیا دیتے ہیں، اور دوسری بات یہ کہ جو ہمارے مخدوم المخادیم حضرت مخدوم شاہ محمود حسین قریشی صاحب نے حج بیت اللہ کی سعادت کی جو بات کی، اور جو اللہ نے ان کو اجر عطا فرمایا، اس حوالے سے بس دو باتیں کر کے میں ٹائم کو بچانے کی کوشش کروں گا، تاکہ وقت پر مکمل پروگرام بھی ہو اور مخدوم صاحب کی دعا سے ہم سب فیض حاصل کریں. آج عرس کا پہلا دن ہے، حسن کا دن ہے. خوش قسمت وہ ہے جو اس حسن کی تقریب میں شامل ہے اور اللہ والے کی نگاہ سے فیض حاصل کر رہے ہیں. کبھی کبھی سبحان اللہ. اجازت ہو تو میں تھوڑا سندھی میں بات کروں، ایسے نہیں مانا جا خیال سندھی میں گھر آیا یا پشتو شروع کیا، اردو تو تو کے سمجھ نتھی اچھے نا تو ہاں جے کرے آنے سنجی میں گر آیا تھو جسو کہ آسانے رائے بڑو اللہ جو کرما ہے کہ آج پاکستان جی باپ جو ان ہستی جے حق میں آئے جے کو غوث الاسم حضرت غوث العالمی جے شہزاد و قادی نشین آئے اسم جو ایمان آئے جے طریقے سا انہیں انہیں درگاہ ہوئے آباد رکھوا ہے انہیں طریقے سا ملک پاکستان کے بھی آباد رکھوا ہے. اور بے سال پتا مکہ نصیب کی گئی.